بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمدللہ میں ٹھیک ہوں اور امید کرتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ کے فضل کرم سے آپ سب لوگ بھی ٹھیک ہوں گے اور جہاں کہیں بھی کہیں اللہ تعالیٰ سب کو ٹھیک ہی رکھے اور اپنے حفظ و ایمان میں رکھے، آنے والی تمام طرح مصیبتوں پریشانیوں کو دور رکھے اور اپنی خاص رحمتوں کا نزول عطا فرمائے. آمین ثم آمین. رمضان المبارک ہے، ہر گھر میں آمد ہی آمد ہے رمضان المبارک کی. اسی حوالے سے ہم بنائیں گے یوگرٹ، جو بہت ہی گھروں میں یہ سحری کے ٹائم میں، افطاری کے ٹائم پہ استعمال ہوتا ہے. تو میں نے سوچا کہ چلے میں یہ ریسیپی آپ کو بتاتی ہوں. آج ہم بڑا کریمی سا یوگرٹ بناتے ہیں. تو یہ میں نے ایک پوٹ لے لیا ہے، اس کے اندر میں نے تھوڑا سا تقریباً ایک کپ، ہاف کپ پانی ہے جو میں نے اس کو گرم کیا ہے، اس لیے کہ یہ دودھ جب ہم ڈالتے ہیں اس میں تو یہ اندر سے وہ جل جاتا ہے تو بہت بلیک ہو جاتا ہے. یہ ڈالنے سے، یہ ایک ٹپ ہے میری دی ہے مجھے ایک سسٹر نے، وہ ادھر ہی منچسٹر میں رہتے ہیں، تو انہوں نے مجھے بتایا تھا کہ پانی ڈالنے سے یہ نیچے نہیں لگتا. تو واقعی میں نے آزمایا تھا، نہیں لگا. تو بسم اللہ پڑھتے ہیں، اس میں ڈال دیتے ہیں دودھ. دودھ ہم ڈالیں گے اس میں دو بڑی بڑی کین جو ہوتی ہیں، آئی تھنک 6 kg سے تھوڑا کم ہی ہوگا یا اتنا ہوگا، مجھے صحیح پتہ نہیں، لیکن دو کین ہیں بڑی بڑی سی جو ہم ڈال دیں گے. اور یہ کین دونوں ہی میں نے گرین والی لی ہیں، یہ دیکھیے اس کا کور بھی اوپر گرین ہی ہے. تو نیکسٹ ٹائم ہم بلو سے بھی دیکھیں گے بنا کے کہ اس کا رزلٹ کیا آتا ہے. ماشاء اللہ سے دودھ ہم نے دو کین میں نے ڈالی گئی، یہ فل میرا یہ دیج کا ہے، ماشاء اللہ بڑا سا پورٹ ہے، یہ فل ہو چکا ہے. اور اب ہم اس کو اس کا ویٹ کرتے ہیں اس کو بوائل آنے تک. تو جب بوائل آتا ہے پھر میں آپ سے ملتی ہوں. جی میں پہلے بھی اس کو بوائل کرتی ہوں لیکن آدھا گھنٹہ لگے گا، آدھے گھنٹے کے بعد ہی میں آپ سے 30 منٹ کے بعد ملتی ہوں. جی دیکھیں دودھ جو ہے میں نے اس کو ٹھنڈا کر لیا ہے، اب بالکل یہ نارمل ٹمپریچر پہ آ چکا ہے. اس کو ہاتھ ہم لگا رہے ہیں تو یہ بالکل نارمل ہے. تو اگر اس کے اندر آپ فنگر سے بھی ٹیسٹ آپ کر سکتے ہیں، اس میں کوئی ایشو کی بات نہیں کہ اگر آپ کے فنگر کو یہ دودھ بہت زیادہ گرم لگے تو سمجھے یہ بالکل ٹھیک ہے. یہ جاگ میں نے اوپر خود ہی اس کی لے کے کپ کے ساتھ تھوڑا میں نے اس کا سر پھینٹا ہے، اس کے اوپر جاگا گیا. اوون کو میں نے گرم کر لیا ہے اور بالکل نارمل سا، بہت گرم نہیں کرنا. تو اب اس کو میں اوون میں رکھ کے تو جماؤں گی انشاءاللہ. تو اب اس کے اندر یہ میرے پاس یوگرٹ ہے، تو یوگرٹ میں نے لے لیا تھا ادھر سے. جی یہ میرے پاس یوگرٹ، یہ میں نے پہلے گھر میں بنایا تھا، یہ گھر سے ہی میں نے لیا، یہ میں نے پہلے بنا کے فریز میں رکھا ہوا تھا. تو آج یہ میرا لاسٹ تھا تو میں نے بولا آگے سے میں فریش اور بنا لوں اور پھر سری کے لیے کام آ جائے گا. تو اس میں میں نے اس میں سے ہی 2 چمچ لوں گی اور اس کے اندر میں ایڈ کر دوں گی. یہ دیکھیں میڈل میں ڈال دینا ہے بالکل ایسے کر کے، کچھ نہیں اس کو کھڑنا. ایک اور ڈال دیتے ہیں، یہ دیکھیں دوسرا بھی ہے، اس کو بھی ہم ایسے کر کے ڈال دیں گے اور اس کو میں اوور نائٹ کے لیے رکھ دوں گی. تو انشاءاللہ میں صبح دیکھوں گی کہ یہ دہی کیسا ہمارا بنا ہے. اگر آپ لوگوں نے دہی لگانا ہو تو یہ میں آپ کو بتا دوں کہ آپ نے جو یوگرٹ ملتا ہے پکیزہ والوں کا، آپ نے وہ لے کے لگانا ہے. اگر آپ کوئی دوسرا لے کے لگائیں گے وہ تارے چھوڑے گا، اس وہ اچھا نہیں لگتا، وہ دل کرتا نہیں کھانے کو، تو دل بندے کا خراب سا ہوتا ہے. تو اگر آپ یہ لگائیں گے، دیکھیں کتنا پیارا یوگرٹ میں نے گھر بنا کے رکھا تھا، اس میں کوئی تارے نہیں ہیں. تو یہ دیکھ لیں اس میں کچھ بھی نہیں ہے، دیکھیں تار کوئی نہیں اس میں، یہ بالکل جس طرح ہمارا یوگرٹ ہوتا ہے یہ اسی طرح کا تھا. ویسے ہم تار ایسے کر کے، وہ میں نے بھی لگایا تھا خراب ہو گیا تھا، تو پلیز آپ نے وہ نہیں لگانا. آپ نے لگانا تو پکیزہ والوں کا لے کے لگانا ہے. انشاءاللہ میں آپ سے اوور نائٹ کے لیے رکھتے ہیں، میں کل آپ سے ملوں گی. جی دیکھیے اوور نائٹ کے لیے میں نے یوگرٹ بھی رکھا، میں نے اب اس کو اوون سے باہر کر لیا ہے. تو میں نے رات کو سحری کے لیے مجھے تھوڑی ضرورت تھی تو میں نے استعمال کیا تھا. تو یہ دیکھ لیے یوگرٹ، یہ تھوڑا پانی چھوڑ گیا وہ، کیونکہ ظاہری بات میں نے سحری میں لیا تھا تو اب کتنا ٹائم ہو چکا ہے. تو میں نے بولا میں اپنے ویور کے ساتھ شیئر کروں. یہ دیکھیں بڑا زبردست کریمی یوگرٹ بنا ہے، بالکل ریسٹورینٹ اسٹائل. یقین جانے آپ بناؤ گے تو آپ ضرور واقعی بولو گے ہم نے واقعی کوئی چیز بنائی ہے. تو چلیے جی میں اس کو اب میں فریج میں رکھتی ہوں. تو بسم اللہ تو آپ کے سامنے نکالتی ہوں کہ کتنا پیارا یوگرٹ ہے. یہ دیکھیں منہ میں پانی آ رہا ہے، روزہ رکھا ہوا ہے، اللہ تعالیٰ صاحب کا قبول کرے، ایسی کوئی بات نہیں. لیکن اس کی لک بہت اچھی ہے، بہت پیارا لگ رہا ہے. یہ دیکھیں گھر کا کھٹا سا یوگرٹ بنائیں اور گھر میں ہی استعمال آپ کریں. تو میں اس طرح میں نا اس کو، یہ دیکھیں میرے پاس ڈبہ ہے، میں اس طرح ڈبوں میں رکھتی ہوں. تو پھر میں میرا ایک ہفتہ ہو جاتا ہے، ہفتے کے بعد پھر میں اور بناتی ہوں. جی یہ دیکھ لیے یوگرٹ ماشاء اللہ سے کتنا پیارا میں نے بنایا ہے اور اب میں اس کو فریز میں رکھنے لگی ہوں. تو چلتی ہوں، دو میں یاد رکھنا، میں پھر لوٹ کے ہوں گے. بہت سمپل اور سادہ ریسیپی کے ساتھ ہو گیا. اللہ حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.